शर्मनाक अफसोसनाक एक इंसिडेंट रऊफ हसन साहब के साथ जो पेश आया तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उससे पहले भी हम उन्हें मुख्तलिफ रोल्स के अंदर इस मुल्क में बड़े अहम जगहों पर बात करते हुए देखते और सुनते रहे हैं। जो हुआ बड़ा अनफॉर्चुनेट अनकॉल्ड फॉर था। पंजाब में जो इस वक्त एक डेफेमेशन बिल है उसको लेकर जो एक ह्यू एंड क्राई है, जिस तरह के बिल्स जमा हो रहे हैं उससे कानून साजी से ज्यादा लगता है कि शायद कोई इस वक्त कोई एजेंडा है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, मैं हूं यशमीन जमाल। आज के इस व्लॉग में बहुत ही शर्मनाक अफसोसनाक एक इंसिडेंट रऊफ हसन साहब के साथ जो पेश आया तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उससे पहले भी हम उन्हें मुख्तलिफ रोल्स के अंदर इस मुल्क में बड़े अहम जगहों पर बात करते हुए देखते और सुनते रहे हैं। अपना तज्जिया तबसरा वो वैसे भी देते रहे, टेलीविजन चैनल्स पे अखबारात के लिए लिखते रहे, और उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनकी एफिलिएशन जो हुआ बड़ा अनफॉर्चुनेट अनकॉल्ड फॉर था। थोड़ा सा उस पर बात करेंगे। साथ ही साथ पंजाब में जो इस वक्त एक डेफेमेशन बिल है उसको लेकर जो एक ह्यू एंड क्राई है उसके ऊपर बात करेंगे। पार्लियामेंट ने भी हमारी सोचा कि कोई कानून साजी करनी चाहिए, लेकिन जिस तरह के बिल्स जमा हो रहे हैं उससे कानून साजी से ज़्यादा लगता है कि शायद कोई इस वक्त कोई एजेंडा है जिस पर काम किया जा रहा है। और एजेंडा में अनफॉर्चुनेटली ना इस मुल्क की माशी सूरत हाल शामिल लगती है, ना इस मुल्क के अवाम की हालत जार शामिल लगती है। रऊफ हसन साहब वाला जो इशू है, एक निजी टीवी चैनल GNN पे वो प्रोग्राम के लिए गए थे। प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग से वो बाहर निकल रहे थे। तरह तरह की वीडियोस, CCTV फुटेज भी अब आ गई है। जो लोग वहाँ पर मौजूद थे उनके सेल फोन्स की जो वीडियोस हैं वो भी सोशल मीडिया पर अब इस वक्त चल रही हैं और वायरल हो रही हैं कि उनको वो ख्वाजा सरा हैं जो उनमें से एक आते हैं और उनसे कोई बात कर रहे हैं जो वीडियो में। ऑब्वियसली अभी इस वक्त हमें पता नहीं है कि गुफ्तगू वहाँ पर क्या हुई है। रऊफ साहब उसको मुख्तसर सा जवाब दे के जब पीछे पलटते हैं तो वो अटैक कर देती है, और फिर उसके बाद पीछे 3-4 और लोग हैं जो साथ में आ जाते हैं, और फिर जिस तरीके से उनको गिरा के मार के पीटा जा रहा है उससे कम से कम ये तासुर बिल्कुल नहीं मिलता कि ये उसी वक्त कुछ हुआ है जिसकी वजह से कोई रिएक्शन हुआ है। किसी को तल्ख कलामी भी हो जाती है, कोई गलत लफ्ज़ भी कभी निकल जाता है मुंह से, लेकिन जो हुआ वो इस चीज़ को इंडिकेट नहीं कर रहा कि तल्ख कलामी हुई है या मुंह से कोई गलती से कोई चीज़ निकल गई है जिसकी वजह से एक इतना सडन और इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन जो है वो आया है। वो ऐसा लग रहा है, ख़ास तौर पे अगर आप उस फुटेज को क्लोजली देखें तो जिस तरीके से साइड पे एक साहब खड़े वीडियो बना रहे हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ बता रही है। और उसके बाद जो पीछे से आने वाले एक जो उस ग्रुप का हिस्सा है जिन्होंने चादर ली हुई है, जिस तरीके से वो आके अटैक करते हैं, लग नहीं रहा कि एक आम स्ट्रीट के ऊपर चलते चलते कोई आपस में छोटी मोटी गुथम गुथा हो गए लोग या कोई इस तरह का इंसिडेंट हो गया। कुछ प्री प्लान भी लगता है, टारगेट भी होना लगता है। जिस तरीके से ब्लेड से उनके मुंह के ऊपर कट आया है, जिस तरीके से उनकी शर्ट पे खून था वो ब्लीड कर रहे थे, जिस तरीके से उनको गिरा के मारा गया है, मेरा ख्याल अब शर्मनाक है। जितने सख्त अल्फाज में मजम्मत की जाए कम है। सेनेट ऑफ पाकिस्तान का उस वक्त इजलास चल रहा था, PTI के अरकान ने वॉकआउट किया, लेकिन उसके बाद फिर शिबली फराज साहब ने गुफ्तगू की सेनेट में, और जो गुफ्तगू थी उनकी वो भी यही थी कि पहले भी अगर आप लोगों को याद हो समी इब्राहिम के साथ भी बिल्कुल सिमिलर ऐसा इंसिडेंट हुआ था। उस वक्त वो बोल न्यूज़ पे काम करते थे उनके दफ्तर के बाहर। किसने किया, कैसे हुआ, क्या हुआ, उस वक्त वो एंड्स जो है लूज एंड्स टाई नहीं किए गए थे। एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग उसके कुछ अरसे के बाद, कुछ घंटों के बाद एक्चुअली समी इब्राहिम साहब कुछ अरसे के लिए गायब भी हो गए थे, उठा लिए गए थे, जो हमारे मुल्क में बड़ा आजकल कॉमन होता जा रहा है। और उस पर अगर अदालतें बात करें या उसके ऊपर रिमार्क्स दें सख्त, तो फिर हमारे वज़ीर कानून कहते हैं कि उनको अफसोस हुआ कि अदालतों ने ऐसी बात क्यों की। लेकिन जो मुल्क में उठा लिए जाते हैं लोग, उस उठाए जाने पर आज़म नज़ीर तारड़ को अफसोस नहीं है, अहमद फरहाद के मिसिंग होने पर अफसोस नहीं है, लेकिन उस हेयरिंग के अंदर जो सख्त रिमार्क्स आए हैं वो रिमार्क्स सुनकर उनको जो है वो अफसोस हुआ, जिस पर मैं समझती हूँ कि मुझे बड़ा अफसोस है इस तरह की उनकी जो स्टेटमेंट और जो बात है उसको लेके। बट ये जो इंसिडेंट हुआ माजी में भी हो चुका है। शिबली फराज साहब ने भी कहा सेनेट ऑफ पाकिस्तान में आज बात करते हुए, उन्होंने कहा जी कि हम कोई भी और मुतालबा नहीं करते, हम सिर्फ ये कहते हैं कि इंटीरियर मिनिस्टर कल आएँ, आके रिपोर्ट जमा कराएं, हमें बताएं कि क्या हुआ है। FIR दर्ज होनी चाहिए। मामले की तय तक जब तक नहीं पहुंचेंगे तब तक की बात नहीं बनेगी। वो इस मुल्क की बहुत मकबूल, सबसे मकबूल तरीन आई वुड से जमात के तर्जुमान है, और उनको इस तरीके से सड़क पर अगर धर लिया जाएगा तो फिर ये मुल्क किसके लिए सेफ समझा जाएगा। 1-2 दिन पहले भी इस्लामाबाद में एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट जो एक इंसिडेंट हुआ है, 2 जवान लोगों की शहादत हुई है जो फ़लस्तीन के लिए धरना दिए हुए थे। इस्लामाबाद के एक ऐसे इलाके के अंदर जो कि हाई सिक्योरिटी जोन है, वहाँ पर एक गाड़ी आती है और आके उनको रौंद कर चली जाती है। और तब इस वक्त भी जो शुबा किया जा रहा है वो ये है कि निशाना जो है वो उसमें वो सेनेटर साहब, सेनेटर मुश्ताक साहब जो कि वहाँ पर बैठे हुए हैं धरना लेके, एक पीसफुल धरना। मैं रोज़ वहाँ से गुजरती हूँ, मेरा दफ्तर वहाँ से करीब है, वो कोई ट्रैफिक में डिस्ट्रप्शन क्रिएट नहीं करते। वो साइड्स के ऊपर बैठे हुए हैं, वो फ़लस्तीन के झंडे उठा के बैठे हैं, कुछ पोस्टर्स प्लेकार्ड्स उठा के बैठे हैं। वो किसके लिए ख़तरा है? ये इंसिडेंट्स जब रोज़ बरोज़ बढ़ते चले जाएंगे इस मुल्क के अंदर तो फिर उसके बाद आप ये भी कहें कि आप इन इशूज़ पे बात ना करें, आप किसी को डिफेम ना करें, आप किसी का नाम ना लें, मेरा ख्याल है कि खुदारा इस मुल्क पर रहम करें।
جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں کرنے کے بعد کہیں نہ کہیں یہ ساؤنڈ کرے گا یا لگے گا کہ یہ تو پری پلانڈ نہیں تھا، ایکسیڈنٹ تھا، میرا خیال ہے کہ پیپل آر ناٹ فولس، لوگوں کو بلیک وائٹ گرے کا فرق پتہ ہے، اور وہ بڑے واضح طور پر اب نظر بھی آتا ہے. جب میں بات کرتی ہوں کہ کسی کے بارے میں بات نہ کریں تو وہی پنجاب کا ڈیفیمیشن لاء کا جو معاملہ ہے اس کو لے کے ہم نے دیکھا بڑا شور ہنگامہ پچھلے کچھ دنوں سے مچا ہوا ہے، اور صحیح مچا ہوا ہے. آئی وڈ سے ڈیفیمیشن کا قانون ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہونا چاہیے. کسی کو غلط وجہ سے یا وجوہات کی بنیاد پر اس کی حد تک عزت نہیں ہونی چاہیے، بالکل نہیں ہونی چاہیے. جو لوگ ایسا کرتے ہیں، جو ہیبچول ہیں لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے کے لیے، لوگوں کے بارے میں جھوٹ باندھنے کے لیے، ان کو پوچھ گچھ ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے. لیکن اتنی عجلت اور اتنی جلدی کس بات کی تھی پنجاب حکومت کو کہ آنن فانن ایک بل لے کر آئے؟ ازما بخاری صاحبہ آتی ہیں، پریس کانفرنس کرتی ہیں، وہ کہتی ہیں جی کہ کسی کو کوئی اعتراض ہے یہ بل دیکھ لیں، ہمیں بتائیں، ہم اسے انکارپوریٹ کریں گے. انتظار پھر آپ کسی کا بھی نہیں کرتے، اور اس کے بعد آپ اسمبلی میں نہ صرف اس کو لے کے جاتے ہیں بلکہ اس کو منظور کرا دیتے ہیں. اپوزیشن کی طرف سے 14 اعتراضات اس کے اوپر لگائے جاتے ہیں، وہ 14 کے 14 اعتراضات بغیر ڈیبیٹ کے مسترد کر دیے جاتے ہیں، اور بل کو آنن فانن منظور کر کے گورنر کے پاس ایکٹ بنانے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ پھر دس میلز آف دا فیکٹ کہ کوئی چیز ہے جو غلط ہے، جو صحیح نہیں ہے، جو صحیح کی جا سکتی ہے، یہ ہونی چاہیے لیکن وہ صحیح نہیں ہے، اس کو فکس کرنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ پھر اس کے بعد اس کے اندر یہ والی بات کہنا کہ جو وہ ہیں جو اسپیشل کوڈ بنے گی یہ سننے کے لیے، تو ٹائم بات کیا اس کو 6 مہینے، جو کہ اچھی بات ہے کہ 6 مہینے کے اندر فیصلہ ہو جائے. جرمانے ڈفرینٹ طرح کے عائد کیے گئے ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ جو ٹرائبونل کی ہیئرنگ ہوگی اس ہیئرنگ کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا، اگر کرے گا تو بات کرنے والے پر پہلی دفعہ بات کرنے پر 50,000 جرمانہ ہوگا، اور سکسیسively وہ جتنی دفعہ بات کرے گا 10,000 کا جرمانہ ایڈ ہوتا جائے گا. تو میرا خیال ہے مزے کا خیز بات ہے. ڈریکونین لاء پھر اسی لیے اس کو کالا قانون کہا جا رہا ہے. پھر کہتے ہیں کہ کیوں کالا قانون ہے؟ وہ کالا قانون اس لیے ہے کہ اس ملک کی اعلیٰ ترین عدلیہ سپریم کورٹ کے اندر چلتے ہوئے کیسز میں ہم بات کر سکتے ہیں، ہم ہائی کورٹ کی ریمارکس کو ڈسکس کر سکتے ہیں، ہم سیشن کورٹ میں چلتے ہوئے معاملات کو ڈسکس کر سکتے ہیں، مگر یہ ٹرائبونل یا جو اسپیشل کورٹ ہے یہ اتنی وہ کیوں ہے، سپریم کیوں ہے، مبرہ کیوں ہے کسی بھی قسم کی اس بات سے کہ آپ بات نہیں کر سکتے؟ اس کے بارے میں آرٹیکل 19 جو آئین پاکستان کا جو فریڈم آف ایکسپریشن اور اسپیچ کی بات کرتے ہیں کہ تو اس کی سراسر وائلیشن ہے. کیوں ان عدالتوں میں ایسا کیا ہوگا کہ اس پہ اگر میں بیٹھ کے آج پروگرام میں ویلاگ کروں تو کسی کو اس پہ کوئی اعتراض ہوگا؟ تو میرے خیال ہے یہ کچھ چیزیں ہیں جو جواب طلب ہیں. مجھ پہ ایکیوزیشن ہو کہ جی میں نے کسی کو ڈیفیم کیا، اور پھر مجھے کہا جائے کہ آپ ثابت کریں کہ آپ نے ڈیفیم نہیں کیا، برڈن آف پروف بھی مجھ پہ ہے، ایکیوز کرنے والے پہ نہیں ہے. یہ معاملہ جو ہے یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا. تو میرا خیال ہے کہ جو میڈیا تنظیموں نے وہاں پر اعتراض اٹھایا ہے وہی اعتراض ہمارا بھی ہے کہ آپ قوانین کے خلاف کوئی نہیں ہے. ایک تو یہ کہ ماضی میں پہلے قوانین ایگزسٹ کرتے ہیں، ان کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ کوئی نیا قانون لانا بھی چاہتے ہیں تو جو اسٹیک ہولڈرز ہیں کم سے کم ان سے بات کرنا تو گوارا کریں. کوئی تو تھوڑی سی مہربانی کریں کہ انہیں بھی آن بورڈ لے لیں تاکہ وہ اپنا کوئی ایکسپرٹ اوپینین یا انپٹ اس کے اندر شامل کر سکیں. جو میں نے بات کی کہ پارلیمنٹ میں بھی قانون سازی، پارلیمنٹ میں جو ہے وہ 2 بلز جو ہے وہ قومی اسمبلی میں جمع کروائے گئے ہیں، جس میں ایک بل یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی دوہری شہریت رکھنے والا شخص جو ہے وہ یہ اہلیت نہ رکھے، نہیں ہوگی اس کے پاس کہ وہ کسی بھی ملک کی عدالت کا جج بن سکتا ہے. اور یہ جو ہے اس کو ہمیں کہیں نہ کہیں روکنے کی ضرورت ہے، اس کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا انہوں نے یہ کہا جی کہ جو 2013 کا آرڈیننس ہے توہین عدالت کا، اس کو معطل کر دیا جائے جب تک ہم توہین عدالت پر نئی کارروائی نہیں کر لیتے. تو اب اس سے تو بڑا سمپل ایک امپریشن جا رہا ہے، جو کہ ویسے بھی جا رہا ہے، کہ عدلیہ اور حکومت ایٹ آڈز ہیں، وہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ اس وقت بالکل بندوقیں تانے ہوئے ہیں. اور جو پریس کانفرنسز کا بھی تندو تیز سلسلہ آتا ہے اس سے بھی ایسا لگتا ہے کہ مسلسل عدلیہ کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور اس کے اوپر اگر آپ یہ والی اس طرح کی لیجسلیشن کی اٹیمپٹس کریں گے تو اس سے صاف ہی پتہ لگتا ہے کہ آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ عدلیہ کو آپ ڈیفینس لیس کرنا چاہ رہے ہیں، کہ توہین عدالت والا کیس چیپٹر بھی کلوز کریں تاکہ عدالت کسی کو بھی نہ بلا کے پوچھ سکے کہ آپ نے یہ جو کیا یہ کیوں کیا. توہین عدالت میں 1-2 لوگوں کو بلایا گیا ہے اور اس کی فوراً ساتھ یہ والا بل آ جانا میرا خیال ہے کہ بہت ساری چیزوں کے غلط ہونے کی عکاسی کرتا ہے. اور اس ملک میں بہت بڑے بڑے ایشوز ہیں. بجلی ابھی مزید مہنگی ہو رہی ہے، پیٹرول مزید مہنگا ہوگا، ٹیکس مزید لگے گا سیلری کلاس کے اوپر، لوگوں کے پاس پہلے کھانے کے لیے 2 وقت کی روٹی نہیں ہے. اور ہمارے ملک کے لاء میکرز کے لیے سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ وہ جو آرڈیننس ہے 2013 کا وہ ٹھیک نہیں ہے، اس کو معطل کر دیا جائے. تو میرا خیال ہے کہ افسوس کیا جا سکتا ہے. اس سے زیادہ میں اس ایشو کے اوپر مزید کیا ہی کہوں گی یا بات کروں گی. افسوس کی اگر بات کرنی ہے تو ویسے مجھے یاد آ گیا کہ افسوس کے لیے ایک اور بھی ہمارے پاس مدعا ہے افسوس کرنے کے لیے، کہ گندم سکینڈل، پنجاب کے کسان اس سکینڈل کی وجہ سے رل گئے. پالیٹکس کرنے کے لیے علی امین گنڈا پور صاحب بیچ میں چھلانگ مار کے کہتے ہیں کہ میں ان کی گندم بھی خرید لوں گا، ان کے اس ایکشن کی وجہ سے کے پی کے کسان رل گئے.
اور ملک میں اتنا بڑا اسکینڈل، باہر کی گندی جو خام کوالٹی کی گندم ہے اس کی بہتات ہے، جو اپنی کوالٹی کی، اپنی اچھی کوالٹی کی گندم ہے اس کو ہم بڑا خراب کر رہے ہیں، کوئی خریدنے والا بیچنے والا، اٹس اے کیوس. اور اس کے اندر ہم یہ کہتے ہیں کہ جو گندم اسکینڈل ہوا اس کی ذمہ داری کسی بھی کیئر ٹیکر حکومت کے بندے پر نہیں آتی. 4 بیوروکریٹس جو ہیں وہ اس کے اندر ذمہ دار ہیں. ان کی معطلی کے لیے، ان کو فی الحال سسپینڈ کرنے کے لیے نوٹیفیکیشن جو ہے وہ اپیرنٹلی اپروو کر لیا پرائم منسٹر آف پاکستان نے، اور رپورٹ کو ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے. کیونکہ شاید کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے پنجاب کے بہت بڑے نام جو ہیں وہ اس کے اندر آ رہے تھے، جو کہ اس وقت حکومت میں بھی، ابھی موجودہ حکومت میں بھی بہت بڑے نام ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرنا مقصد ہے یا جو بھی مقصد ہے اس بات کا. لیکن وہ رپورٹ جو ہے وہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ کسی مذاق سے کم نہیں ہے، اور جو اس کے اندر فائنڈنگس ہیں وہ تو اور بھی بڑا مذاق ہے، کیونکہ بیوروکریٹ کے اوپر چھری چلانا شاید آسان کام ہوتا ہے، وہ چلا دی گئی ہے. باقی یہ ہے کہ 2-4 دن میں بھی بولوں گی، آپ بھی سنیں گے، بولیں گے، اس کے بعد پھر میں بھی چپ کر جاؤں گی، آپ بھی چپ کر جائیں گے. جو اس ملک میں ہوتا چلا ہے وہی ہوگا، بٹ یہ انفارچونیٹ ہے. آج کے اس ویلاگ سے بس یہ کچھ، مجھے اجازت دیجیے. آپ کو ہمارا کانٹینٹ اچھا لگ رہا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ حافظ.